रिमशा का शौहर बीमार हुआ तो वो इससे तंग पड़ गई और इसे बीमारी की हालत में ही छोड़कर बच्चों को लेकर मैके आ गई। और मैके में आए रोज़ भाई भाभी में फसाद डाल देती, जिसकी वजह से भाई ने भी अपनी बीवी को तलाक देकर अपना घर उजाड़ लिया। एक दिन भाई ने रिमशा और अम्मा की बातें सुन ली तो वो इन्हें छोड़कर चला गया और घर में गुर्बत छा गई। तो अचानक अम्मा ने कहा कि अब तक तुम्हारा शौहर मर चुका होगा, तुम जाकर घर वगैरह बेच आओ। रिमशा जैसे ही शौहर के घर गई तो इसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि इसका शौहर तो रिमशा ने अपने से 15 साल बड़े शख्स से शादी की थी, क्योंकि कलीम का घराना रिमशा के घराने से माली एतबार से ज़्यादा अच्छा था। कलीम का जब रिश्ता आया, इन्हीं दिनों आयशा के और भी रिश्ते आए हुए थे, लेकिन वो सब मुनासिब घरानों के थे। कलीम का घराना इन सब से खाता पीता था, बस लड़के की उम्र ज़्यादा थी, लेकिन रिमशा को इस बात पर कोई एतराज़ नहीं था। इसने कलीम के रिश्ते को ही तरजीह दी थी। फिर जाते ही बामुश्किल 1 साल ही रिमशा ने वहाँ गुजारा किया था। अपनी सास और नंदों से हर वक्त लड़ती झगड़ती रहती थी। कलीम से रो रो कर यही कहती रहती कि तुम्हारी माँ और बहन को मैं बर्दाश्त ही नहीं हूँ, ख्वामख्वाह मुझसे लड़ती झगड़ती रहती हैं। कलीम को कम उम्र और ख़ूबसूरत बीवी मिली थी, इसलिए वो हमेशा इसके नाज नखरे ज़्यादा ही उठाता था। इसकी वालदा जब भी इसे कहती कि तुम्हारी बीवी हमारे साथ रहना ही नहीं चाहती, हर वक्त कमरे में रहती है, घर के किसी काम को हाथ नहीं लगाती, तो कलीम के माथे पर बल पड़ जाते। वो कहता, अम्मा क्यों बेचारी के पीछे पड़ी रहती हो, एक तो वो है भी कम उम्र और आपने इसके नाथवा कंधों पर सारे घर का ही बोझ डाल दिया है। वजह ये थी कि जब भी कलीम अपने काम से वापस आता, रिमशा किचन का रुख कर लेती थी, बर्तन धोने लगती, रोटी बनाने लगती, ताकि कलीम को यही नज़र आए कि वही काम करती है। जब वो कमरे में आता तो रिमशा की शिकवे शिकायतें शुरू हो जाते थे। झूठ और नखरा इस लड़की में कूट कूट के भरा हुआ था। वो यूं बात करती जैसे कि सारे जहान का जुल्म इसी के साथ होता है। कलीम फितरतन शरीफ किस्म का नौजवान था, फिर कम उम्र बीवी पाकर बेहद खुश भी था, इसलिए इसकी बात को ज़्यादा अहमियत देता था। झगड़े जब हद से बढ़ गए तो कलीम ने एक अलग मकान ख़रीद लिया और रिमशा को वहाँ ले गया। उस वक्त तो रिमशा की खुशी की कोई इंतहा ही ना थी। 1 साल ही इसने ससुराल में गुजारा था और शौहर इसके काबू में था। जिस दिन अपने घर पहुंची, अपनी माँ को फ़ोन करके बड़ी खुशी खुशी बता रही थी। कहने लगी, अम्मा देख लिया मेरी अकल और जहानत का कमाल, कैसे कलीम को मैंने उंगलियों पर नचाया है। 1 साल के अंदर ही वो मुझे लेकर अलग हो गया। अम्मा कहने लगी, हाँ अच्छा किया तुमने, शौहर को मुट्ठी में ही रखो तो सीधा रहता है। फिर कहने लगी, तुम्हारी भाभी ने तो मेरे नाक में दम कर रखा है, ऊपर से फैसल को भी देखो, जब से शादी हुई है बीवी के ही चोंचले उठाता रहता है, मैं तो जैसे घर में हूँ ही नहीं। ये सुनकर रिमशा को अपनी माँ की बेवकूफ़ी पर गुस्सा आने लगा। कहने लगी, शुरू से ही इसे अपने काबू में रखना था ना। खैर फिक्र ना करो, मैं आऊँगी ना तो फैसल को भी देख लूँगी और इसकी बीवी को भी। इन्हीं दिनों रिमशा उम्मीद से हुई तो कलीम से कहने लगी कि वो अकेली घर के काम कर करके थक जाती है, इसलिए कुछ दिन मैके आराम करने के लिए जा रही है। इसके भाई फैसल की शादी समीरा से नई नई हुई थी। शादी को बस 2 माह ही गुजरे थे, इसलिए बीवी का ख्याल रखता था। समीरा ने आते ही घर की सारी जिम्मेदारी संभाल ली थी। दोनों भाई बहन में बड़ा इत्तेफाक और मोहब्बत था। रिमशा जब आई तो आते ही पहला लुकमा लेते ही कहने लगी, तौबा तौबा इतनी मिर्चें, अम्मा जल्दी से पानी दें, उफ मेरा तो मुंह जल गया। खाना समीरा ने बनाया था और बहुत मज़े का बनाया था, लेकिन रिमशा के मक्कर शुरू हो चुके थे। माँ भी इसका पूरा पूरा साथ दे रही थी। कहने लगी, भैया हम तो रूखी सूखी जैसी मिलती है खा लेते हैं, हाँ लेकिन तुम्हें आदत नहीं है ना, चलो छोड़ो मैं तुम्हें कुछ और बना देती हूँ। ये कहते हुए माँ ने अपनी कमर पर हाथ रखा और हाय कहती हुई कुर्सी से उठी थी। अम्मा आप क्यों उठ रही हैं, समीरा से कहें वो बना देती है। फिर समीरा से कहने लगी कि तुमने क्या खाने में मिर्चें ज़्यादा कर दी हैं। वो हैरत से फैसल को देखने लगी। कहने लगी, नहीं फैसल आप खाकर देखें, ठीक तो है। इससे पहले कि फैसल बीवी की हमायत में कोई जुमला बोलता, रिमशा फ़ौरन से बोल उठी। कहने लगी, इसे क्या समझ आनी है, जब से शादी हुई है इसकी तो अकल पर पर्दा पड़ गया है। तुम तो घास भी पका के रखोगी तो इसे अच्छी लगेगी, लेकिन खुद देखो तुम्हारी शादी के बाद पहली दफ़ा मैं मैके आई हूँ, तुम्हें कुछ तो ख्याल रखना चाहिए था अपनी नंद का। मैं कौन सा उन नंदों में से हूँ जो आकर भाभी से फरमाइशें करती हैं। मुझे पता होता कि तुम ऐसा खाना मेरे लिए बनाओगी तो मैं यहाँ आकर खुद ही अपने और अपनी अम्मी के लिए खाना बना लेती। जब से तुम्हारी शादी हुई है मेरी माँ का तो ब्लड प्रेशर मिर्चें खा खा कर हाई होने लगा है। फिर अपनी माँ से कहने लगी, आप ब्लड प्रेशर की 2-2 गोलियाँ खाती हैं, अब मुझे सही वजह पता चली।
अम्मा ऐसा करें कि जब तक मैं घर पर हूँ ना, आपके लिए अलग से खाने बना बना कर फ्रीज कर जाऊंगी। खबरदार जो आपने इतनी मिर्चें खाईं। कल कला को अगर आपको कुछ हो गया तो हम क्या करेंगे? रिमशा की ड्रामेबाजी शुरू हो चुकी थी। फैसल को अपनी बीवी के खाने बड़े मज़े के लग रहे थे, लेकिन आज इसे भी मिर्चें कुछ ज़्यादा लगने लगीं। शायद बहन की बात सुनकर इसने इस चीज़ को ज़्यादा ही महसूस किया था। वो समीरा को घूरने लगा, कहने लगा, आइंदा मिर्चें कम डालना, एहतियात किया करो। तुम जानती तो हो कि मेरी माँ को ब्लड प्रेशर का मसला है। समीरा खामोश हो गई। कमरे में आते ही रिमशा ने हंस हंस कर अपनी माँ से कहा, देखा अम्मा, ऐसे सीधा रखते हैं। आपकी तो इतनी उम्र हो गई, कुछ आया ही नहीं। अरे बेटे को काबू में रखना सीखो। मुझे देखो कैसे कलीम को उंगलियों पर नचाती हूँ। ये कहकर इसने अपने हाथ में पहनी हुई अंगूठी अपनी माँ को दिखाई। कहने लगी, देख रही हूँ अम्मा, इस अंगूठी में डायमंड लगा हुआ है और कलीम ने मुझे मेरी सालगिरह पर तोहफे में दी है। बस दुआ करो मैं पहले बेटे को जन्म दूँ, फिर देखो इस कलीम के बच्चे से कितना कुछ निकलवाती हूँ। बैग में से कई हजार के नोट निकाल कर इसने अपनी माँ के हाथ में रखे। कहने लगी, ये रख लो। पता है जब से मैं अलग हुई हूँ, मैंने एक पाई भी कलीम को इसकी माँ को नहीं देने दिया। सारे पैसे का हिसाब अपने पास रखती हूँ। अम्मा मैं तो कहती हूँ, औरत अक्लमंद हो तो मर्द को अपने इशारों पर नचाना अच्छे तरीके से जानती है। मुझसे ही कुछ सीखो। तुमसे तो एक बेटा भी नहीं संभाला जा रहा। माँ भी अपनी बेटी की अकल को दाद देती थी। वक्त कुछ और आगे बढ़ा। रिमशा ने बेटे को जन्म दिया था। फिर तो इसके नखरे आसमानों पर थे। किसी काम को हाथ नहीं लगाती थी। कहती थी कि बच्चा पैदा करना कोई आसान काम थोड़ी है। काम वाम मुझसे नहीं होता, बस तुम कोई मुलाजमा रख दो। कलीम पैसे कमाने वाली मशीन से ज़्यादा रिमशा के लिए और कोई अहमियत नहीं रखता था। लेकिन इन्हीं दिनों वो बीमार भी रहने लगा। खांसी का ऐसा दौरा पड़ता कि संभालना मुश्किल हो जाता, लेकिन इसने अपनी खांसी को ज़्यादा संजीदा नहीं लिया। बस घर में पड़ी हुई कोई दवा शरबत पी लेता था और फिर अपने काम में चला जाता। क्योंकि रिमशा की फरमाइशें बढ़ने लगी थीं, इसे परवाह ही नहीं थी कि कलीम आखिर क्यों बीमार रहने लगा है। अब तो इसके जिस्म में हर वक्त बुखार की हरारत रहने लगी थी। रोज़ बुखार तेज़ हो जाता और खांसी का दौरा भी पड़ने लगा था। इन्हीं दिनों रिमशा ने बेटी को जन्म दिया था। फिर तो वो बिल्कुल ही बिस्तर से लगकर बैठ गई थी। कोई काम नहीं करती थी। पहले से काफ़ी मोटी भी हो गई थी। अपनी खुराक पर पूरी तवज्जो देती थी, लेकिन शौहर पर नहीं। कलीम की आंखों के नीचे अब हल्के से पड़ने लगे थे। सेहत भी पहले से काफ़ी डाउन हो गई थी। एक दिन खुद ही डॉक्टर के पास गया तो जो इंकिशाफ डॉक्टर ने किया, कलीम के तो होश उड़कर रह गए थे। कलीम को टीबी हो गई थी, बल्कि इसको टीबी पहले से थी, लेकिन अब बिगड़ चुकी थी, क्योंकि इसने बीमारी के इब्तदाई दिनों में अपनी बीमारी की तशखीस ही नहीं करवाई थी और ना ही इलाज शुरू किया था। जब तक इसने इलाज करवाना शुरू किया तब तक बात बहुत बढ़ चुकी थी। डॉक्टर ने इसे मुकम्मल आराम का मशवरा दिया था, लेकिन दुकान कलीम के सर पर ही चलती थी। इसने जब घर आकर दुखी दिल के साथ रिमशा को ये सब बताया तो रिमशा कहने लगी, ये डॉक्टरों की आदत होती है, ज़रा सी बीमारी को बढ़ा चढ़ाकर बताते हैं और कहते हैं बस घर बैठे रहो। अरे कलीम, तुम घर बैठ गए तो घर कैसे चलेगा? खुद सोचो, मेरे सर पर दो दो बच्चों की जिम्मेदारियां आन पड़ी हैं। तुम छोड़ो डॉक्टर की बातें, बस चुपचाप दुकान जाओ। कलीम ने डॉक्टर की दवाइयां तो खानी शुरू कर दी थीं, लेकिन आराम नहीं किया था। लेकिन अब इसके जिस्म में शदीद दर्दें उठने लगी थीं। खांसी के साथ मुंह से खून भी आने लगा था। दिन ब दिन हड्डियों का ढांचा बनता जा रहा था। हर वक्त सांस बुरे तरीके से फूलता रहता था। खाना भी ठीक से नहीं खाया जाता था, हर वक्त खांसता रहता था। अब इसकी हिम्मत जवाब देने लगी थी, इसलिए वो दुकान से आए रोज़ छुट्टी करने लगता। रिमशा को जब इसे संभालना पड़ता तो नाक मुंह चढ़ाती, फिर इसे ताने देने लगती कि मेरी किस्मत में तुम जैसा बीमार ही लिखा था। एक तो तुम पहले ही मुझसे 15 साल बड़े थे और अब मेरे शौहर कम और बाप ज़्यादा लगते हो। कलीम फूले हुए सांस के साथ कहता कि मैंने कब तुम्हारा साथ नहीं दिया। तुम्हारी खातिर मैंने तुम्हें अलग घर लेकर दिया। आज अगर मैं बीमार हूँ तो बजाय मुझे संभालने के तुम मुझे ताने दे रही हो। कहने लगी कि तुमने कौन सा मुझ पर एहसान किया है। मैं तुम्हारा ही घर संभाल रही हूँ, तुम्हारे ही बच्चे पाल रही हूँ, लेकिन मैं अब तुम्हारी बीमारी में तुम्हें नहीं संभाल सकती। ये ना हो कि तुम्हारी बीमारी मुझे लग जाए। कहने लगा कि मुझे इस वक्त तुम्हारे साथ की ज़रूरत है रिमशा। कलीम की आंखों से मोटे मोटे आंसू बहने लगे थे। इसने रिमशा का हाथ थामकर बड़ी बेचारगी और मजबूरी और बेबसी से इसे कहा था, क्योंकि माँ बहन से लड़ कर आया था, इनसे सारे ताल्लुकात तोड़ दिए थे, दोबारा पलट कर इनकी तरफ नहीं देखा था। लेकिन बीवी ने अपना हाथ छुड़वा लिया। कहने लगी, नहीं भाई, जिस तरह की बीमारी में तुम मुब्तला हो चुके हो, मैं और मेरे बच्चे भी अगर यहाँ रहे तो बीमार पड़ जाएंगे। तुम किसी मुलाजिम को रख लो,
جب ٹھیک ہو جاؤ تو مجھے فون کر دینا، میں اپنے میکے جا رہی ہوں۔ کلیم اسے روکتا رہ گیا، لیکن رمشا نے ایک نہیں سنی اور اسے چھوڑ کر اپنے میکے چلی گئی۔ دونوں بچوں سمیت میکے میں قدم رکھتے ہی پھوٹ پھوٹ کر روتی اپنی ماں کے گلے لگ گئی۔ سمیرہ اس وقت کچن میں مصروف تھی۔ رمشا کے رونے کی آوازیں سن کر وہ بھی سارے کام چھوڑ کر وہیں پر آ چکی تھی۔ دھاڑے مار کر روتے ہوئے رمشا اپنی ماں کے گلے لگی، پھر دوپٹے کے کونے سے اپنا چہرہ صاف کرتے ہوئے سسک سسک کر کہنے لگی کہ پتہ نہیں میری خوشیوں پر کس کی بری کالی نظر لگ گئی۔ ارے اچھا بھلا شوہر تھا میرا، لیکن پتہ نہیں کیسے اتنی خطرناک بیماری لگ گئی۔ میرا تو اپنے شوہر کو دیکھ دیکھ کر جی اڑتا ہے، پتہ نہیں اس نے ایسا کون سا گناہ کیا جو اللہ تعالیٰ نے سزا کے طور پر اسے اتنی گندی بیماری لگا دی۔ سمیرہ وہیں پر آ چکی تھی۔ تبھی فیصل بھی گھر میں داخل ہوا تھا۔ اپنی بہن کو روتے ہوئے دیکھ کر وہ بھی پریشان سا ہو چکا تھا۔ جب رمشا نے روتے ہوئے بتایا کہ کلیم کو ٹی بی ہو چکی ہے تو وہ پریشان ہو چکے تھے۔ پھر اپنی بہن سے کہنے لگا کہ رمشا، اگر تمہارے شوہر کی طبیعت اتنی خراب تھی تو تم اپنا اتنا سامان لے کر یہاں کیوں چلی آئی ہو؟ اس وقت تو کلیم بھائی کو تمہاری بہت ضرورت ہے۔ اتنا سننا تھا کہ رمشا فوراً ہی روتے ہوئے کہنے لگی کہ میں نے تو بہت ضد کی بھائی، لیکن کلیم نے مجھے اپنی قسم دے دی۔ اپنے سر پر میرا ہاتھ رکھ کر کہنے لگے کہ تم میکے چلی جاؤ، جب تک میں ٹھیک نہیں ہو جاتا تم اپنے میکے ہی رہو گی۔ کہیں تمہیں اور میرے بچوں کو یہ بیماری لگ گئی تو پھر میرا کیا ہوگا؟ ارے میرا تو کل اثاثہ ہی تم تینوں ہو۔ میں نے بہت منتیں کی مگر اس نے خود ہی ہمیں گھر سے یہاں بھیج دیا کہ تم اپنے بھائی پر بوجھ تھوڑی ہو، جب تک میں ٹھیک نہیں ہو جاتا تم وہیں رہو گی۔ سمیرہ بھی فوراً آگے بڑھی تھی، رمشا کو کندھوں سے تھام کر کہنے لگی کہ بالکل، یہ گھر آپ کا بھی اتنا ہی ہے جتنا فیصل کا ہے، آپ جب تک چاہیں یہاں رہ سکتی ہیں۔ اگلے ہی پل رمشا سمیرہ کا ہاتھ جھٹک کر کہنے لگی کہ ہاں ہاں، وہ تو مجھے پتہ ہی ہے، میرے باپ کا گھر ہے، تم مجھے یہ مت بتاؤ۔ بھلے ہی تم اس گھر میں بیاہ کر آ چکی ہو، لیکن اس گھر پر سب سے زیادہ حق میرا ہی ہے۔ سمیرہ فوراً اپنا چہرہ پھیر چکی تھی۔ اس کے بعد تو جیسے سمیرہ کے برے دن شروع ہو چکے تھے۔ کہیں نہ کہیں اسے احساس ہو ہی چکا تھا کہ اب اس کے اور فیصل کے درمیان پھوٹ پڑنے والی ہے۔ ذرا ذرا سی بات پر رمشا نکتہ چینی کرنے لگتی تھی۔ یہی کوشش رہتی کہ کسی طرح سمیرہ اور بھائی کے بیچ میں پھوٹ ڈال سکے۔ اس کے باوجود جب فیصل اور سمیرہ کی لڑائی جھگڑے کی آوازیں ان کے کانوں تک نہ پہنچی تو رمشا اماں کے ہاتھ پر ہاتھ مار کر کہنے لگی کہ کیسا لڑکا پیدا کیا ہے تم نے، دیکھو تو کیا کچھ نہیں ہو رہا، اس کے باوجود اپنی بیوی کا پلو پکڑے ہوئے بیٹھا ہے۔ ارے بیٹی کو تو بڑا ہی عقل مند اور تیز ترار پیدا کر دیا، مگر بیٹا تو دیکھو کیسے بیوی کا رن مرید بنا بیٹھا ہے۔ ماں تو بس گہرے سانس خارج کر کے رہ گئی۔ کہنے لگی کہ جس طرح تو نے اپنے شوہر کو اپنے ہاتھوں میں کیا ہے، ٹھیک ویسے ہی تیری بھابھی نے بھی اپنے شوہر کو قابو میں کر رکھا ہے۔ اب تو ہی کر جو کرنا ہے، اگر بیٹا ہاتھ سے نکل گیا نا تو ہمیں تو پائی پائی کا محتاج ہو جانا پڑے گا۔ رمشا ایسا ہونے دینا نہیں چاہتی تھی۔ اس رات دونوں ماں بیٹی نے ایک پلان بنایا تھا۔ اگلے روز جب فیصل اپنے کمرے میں آرام کر رہا تھا، آج اس نے دکان سے چھٹی کی تھی، جان بوجھ کر باہر دلان میں رمشا نے تیل گرا دیا تھا۔ پھر بار بار بھابھی سے کہنے لگی کہ یہ تیل صاف کر دو، کہیں بچے گر نہ جائیں۔ سمیرہ اس وقت کپڑے دھونے میں مصروف تھی، کہنے لگی کہ میں بس ان کپڑوں کو تار پر پھیلا کر صاف کر دیتی ہوں، لیکن تبھی رمشا کی ماں کمرے سے نکلی اور جان بوجھ کر پھسل کر گر گئی۔ اس کے بعد تو گھر میں ایسا وویلا مچا کہ فیصل بھی اٹھ کر باہر آ گیا۔ ماں کو گرا دیکھا اور پھر جب رمشا نے رو رو کر چیخ چیخ کر سارا الزام سمیرہ پر لگایا، اس کی کام چوری کی وجہ سے ایسا ہوا ہے، تو پہلی مرتبہ فیصل سمیرہ پر ہاتھ اٹھا چکا تھا۔ تھپڑ مار کر کہنے لگا کہ کیسی عورت ہو تم، شاید میری بیجا محبت نے تمہیں بگاڑ کر رکھ دیا ہے، ذرا عقل نہیں ہے تم میں کہ گھر کے کام کیسے کرنے ہیں۔ اس کے بعد تو جیسے یہ معمول ہی بن چکا تھا۔ دھیرے دھیرے فیصل اور سمیرہ کے بیچ پھوٹ ڈلنے لگی تھی اور فیصل اپنی ماں کے قریب آنے لگا تھا۔ اسے یہی لگنے لگا تھا کہ جو کچھ رمشا اور اس کی ماں کہتی ہیں وہی ٹھیک ہے۔ بیوی تو اسے سرے سے ہی بری لگنے لگی تھی۔ پورے گھر پر حکمرانی ایک مرتبہ پھر رمشا کی ہو چکی تھی، جبکہ فیصل کو تو جیسے اپنی بیوی کی ہر بات ہی جھوٹی لگتی تھی۔ ایک روز سب کھانا کھانے کے لیے بیٹھے تو سمیرہ وہاں پر کھانے کے لیے نہیں آئی تھی۔ جب فیصل نے سمیرہ کو آواز دی اور وہ نہ آئی تو جان بوجھ کر رمشا کہنے لگی کہ چھوڑو بھائی، اسے کیوں آوازیں دے رہے ہیں؟ ارے وہ تو ہر وقت فون پر نہ جانے کس سے باتیں کرتی رہتی ہے، سارا کام تو میں اور اماں یہ سنبھال رہی ہوتی ہیں۔ جب بھی کمرے میں جاؤ تو مہارانی صاحبہ ہنس ہنس کر فون پر یا تو باتوں میں لگی ہوتی ہیں یا پھر سو رہی ہوتی ہیں، ہم نے تو کہنا ہی چھوڑ دیا ہے۔ فیصل کو غصہ آ چکا تھا۔
دل میں شک کی بنیاد بھی پڑ چکی تھی کہ کہیں سمیرہ کسی اور میں دلچسپی تو نہیں لے رہی۔ کمرے میں گیا تو بخار میں سمیرہ تپ رہی تھی، طبیعت بہت خراب تھی۔ بجائے اسے ڈاکٹر کے پاس لے جانے کے، فیصل اس سے لڑنے لگا اور کہنے لگا کہ یہ کس سے ہر وقت باتیں کرتی رہتی ہو، کہیں کوئی تمہارا پرانا عاشق تو نہیں تمہارے رابطے میں آ گیا۔ اتنا سننا تھا کہ سمیرہ غصے سے بپھر اٹھی، شوہر سے لڑنے لگی کہ تم میرے کردار پر بات کیسے کر سکتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ اس بات پر دونوں کا جھگڑا اتنا بڑا کہ فیصل نے سمیرہ کو طلاق دے دی۔ غصے میں اس نے ایک مرتبہ ہی سمیرہ کو 3 طلاقیں دے دی تھیں۔ سمیرہ روتے ہوئے اپنا سامان اٹھا کر اس گھر سے چلی گئی۔ پورے خاندان میں کئی طرح کی چہ منگوئیاں ہونے لگی تھیں، جبکہ فیصل کو اپنے فیصلے پر ذرا بھی شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی تھی۔ تھوڑی بہت جو شرمندگی اور پچھتاوا تھا، رمشا نے اپنے بھائی سے یہ کہہ کر دور کر دیا کہ ایسی لڑکیوں کے ساتھ ایسا ہی ہونا چاہیے۔ ارے جو شادی کے بعد بھی اپنے عاشقوں کے ساتھ باتوں میں لگی رہتی ہیں اور پھر اپنے شوہر کی امانت میں خیانت کرتی ہیں، شوہر اور ساس سسر کی ذمہ داری اٹھانے کی بجائے حکمرانی کرنا چاہتی ہیں، ان کے ساتھ تو اس سے بھی بدتر ہونا چاہیے۔ فیصل کسی نہ کسی طرح اپنے دل کو سمجھا چکا تھا، لیکن پھر ایک روز جب وہ اچانک گھر آیا تو کمرے سے آتی اپنی ماں اور بہن کی باتیں سن کر اس کے ہوش اڑ چکے تھے۔ رمشا ہنس ہنس کر ماں سے کہہ رہی تھی کہ دیکھا اماں، یہ ہوتا ہے دماغ، میں نے کیسے صرف ایک ہی مہینے میں فیصل کی زندگی سے سمیرہ کو نکال باہر کیا۔ اب تو سمیرہ یہاں واپس نہیں آنے والی اور فیصل الگ تمہارے پلو سے بندھ کر رہ گیا ہے۔ جیسے ہی فیصل نے یہ باتیں سنی تو وہ غصے سے کمرے میں داخل ہوا تھا۔ رمشا اور اس کی ماں تو ہڑبڑا چکے تھے، بیٹے کو سمجھانے لگے کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، یہ تو بس مذاق کر رہی تھی، لیکن فیصل بچہ نہیں تھا، سب سمجھ چکا تھا۔ اسی روز اپنے سارے تعلق اپنی ماں اور بہن سے توڑ کر وہ وہاں سے چلا گیا۔ کچھ ہی دیر بعد گاڑیاں آئیں اور سمیرہ کے جہیز کا سارا فرنیچر اور فیصل کا سامان اٹھا کر وہاں سے چلی گئیں۔ دونوں ماں بیٹی تو سر پکڑ کر بیٹھ چکی تھیں کہ یہ اچانک کیا ہو گیا۔ فیصل نے ایک ہی مرتبہ سمیرہ کو طلاق دے دی اور پھر وہ اس کے بچے کی ماں بھی بننے والی تھی، اس لیے ان کا رشتہ ابھی بھی باقی تھا۔ وہ سمیرہ کو لے کر الگ گھر میں شفٹ ہو چکا تھا۔ ماں نے کتنی بار جا کر بیٹے سے بات کرنے کی کوشش کی، مگر بیٹے نے اپنی ماں سے لا تعلقی کا اظہار کیا تھا۔ چند روز تو دونوں ماں بیٹیاں سوگوار رہیں، پھر رمشا سے اس کی ماں کہنے لگی کہ کتنے مہینے گزر چکے ہیں، نہ ہی تیرے شوہر نے تجھے فون کیا ہے، نہ ہی کوئی رابطہ رکھا ہے، مجھے تو لگتا ہے کہیں مر ور گیا ہوگا۔ حالات تو دیکھ ہمارے گھر کے کیسے ہو چکے ہیں، اس سے پہلے کہ نوبت در در مانگنے کی آئے، جا جا کر اپنا وہ گھر بیچ دے جو تیرے شوہر نے لے کر دیا تھا۔ رمشا کو بھی یہی بہتر لگا تھا، اپنے شوہر سے تو اسے کوئی خاص محبت تھی ہی نہیں۔ کئی مہینوں بعد وہ جب واپس اپنے گھر میں آئی تو سوچ رہی تھی کہ گھر خالی پڑا ہوگا، شوہر تو کب کا مر گیا ہوگا، لیکن سامنے کا منظر دیکھ کر اس کے ہوش اڑ چکے تھے، کیونکہ سامنے کلیم بیٹھا ناشتے کی ٹیبل پر ناشتہ کر رہا تھا۔ اس کی آنکھوں کے نیچے وہ ہلکے اور وہ کمزوری کچھ بھی نہیں تھا، وہ تو بالکل ہٹا کٹا بیٹھا تھا، جیسے کبھی بیمار ہوا ہی نہ ہو۔ اس کے پاس ہی موجود ایک لڑکی جس نے نرس جیسا کوٹ پہن رکھا تھا، اسے کھانا دے رہی تھی اور خود بھی پاس ہی بیٹھ کر کھا رہی تھی۔ جیسے ہی کلیم کی نظر رمشا پر پڑی تو وہ حیران ہوا تھا، اتنے مہینوں بعد اسے سامنے دیکھ کر اس کے ہاتھ سے کھانے کا چمچ چھوٹ چکا تھا۔ رمشا کو تو غصے سے کچھ نہ سوچا، آگے بڑھ کر کلیم سے کہنے لگی کہ یہ سب کچھ کیا ہے، میں تو سمجھ رہی تھی کہ بیماری کے دہانے پر کھڑے ہوگے، قبر میں پاؤں لٹک رہے ہوں گے، لیکن تم تو یہاں اس نرس کے ساتھ بیٹھے ناشتہ کر رہے ہو، شرم نہیں آتی تمہیں اپنی بیوی کے ساتھ دھوکہ کرتے ہوئے؟ میں انتظار میں تھی کہ تم ٹھیک ہو کر فون کرو گے۔ نرس تو پریشان تھی، ایک جانب کو کھڑی منظر دیکھ رہی تھی۔ رمشا غصے سے اگلے ہی پل نرس پر حملہ کرنے لگی کہ یہ ڈائن تمہیں اتنی اچھی لگ گئی کہ مجھے بتانا بھی گوارا نہیں کیا کہ تم زندہ بھی ہو یا مر گئے۔ اس سے پہلے کہ رمشا آگے بڑھ کر اس نرس کو مارتی، کلیم رمشا کا ہاتھ پکڑ کر اس کے منہ پر زناٹے دار تھپڑ مار چکا تھا۔ کہنے لگا کہ خبردار جو تم نے اسے ہاتھ بھی لگایا، یہ میری بیوی ہے، تم تو مجھے چھوڑ کر چلی گئی تھی کہ میں مرتا رہوں، تمہارے کہنے پر میں نے اپنے لیے نرس رکھی تھی، وہی نرس جس نے میری مشکل وقت میں میرا ساتھ نہیں چھوڑا، میری تیمارداری کی، بے سہارا تھی، مجبور تھی، اسے بھی سہارے کی ضرورت تھی، تم تو کب کی میرے دل سے اتر چکی ہو، اس لیے میں نے اس نرس سے ہی شادی کر لی اور میں اب اس کے ساتھ اپنی زندگی میں بہت خوش ہوں۔ رمشا کے تو منہ پر یہ باتیں تھپڑ کی طرح لگی تھیں، وہ لڑنا چاہتی تھی، جھگڑنا چاہتی تھی، کلیم کو اپنے بچوں کا احساس دلانا چاہتی تھی، مگر کلیم اسے دھکے دے کر گھر سے نکال چکا تھا۔ کہنے لگا کہ میرے بچے میرے پاس ہی رہیں گے، تم جیسی عورت سے میرا کوئی تعلق نہیں۔
وہ وہیں پر رمشا کو طلاق دے کر اپنے بچوں کو اپنے پاس رکھ چکا تھا۔ خالی ہاتھ رمشا گھر گئی تو رو رو کر اپنی ماں کو سب کچھ بتانے لگی۔ دونوں ماں بیٹی تو سر پکڑ چکی تھیں۔ دولت کی لالچ، حرص اور دوسروں کا گھر برباد کرنے کے چکر میں رمشا جیسی لڑکی اپنا ہی گھر برباد کر چکی تھی۔ نہ ہی اب اس کا بھائی اس کے ساتھ رہا تھا اور نہ ہی شوہر۔ دونوں ماں بیٹی دھیرے دھیرے گھر کا سارا سامان بیچ کر اپنا پیٹ بھرنے لگیں۔